قرآن کریم نے فرمایا الا تنصروه فقد نصره الله، اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. رب کائنات نے فرمایا میرے پیغمبر دنیا کے ہر مرحلے میں، زندگی کے ہر مرحلے میں آپ اول ہیں، صدیق ثانی ہے آپ اول، محمد عربی اول، ابو بکر ثانی ہے، ایمان میں محمد عربی اول ابو بکر ثانی ہے، تبلیغ میں محمد اول ابو بکر ثانی، جہاد میں محمد اول ابو بکر ثانی، نصرت دین میں محمد اول ابو بکر ثانی، وفات میں مزار میں محمد اول ابو بکر ثانی، اور حشر کے دن مزار سے اٹھنے میں محمد اول ابو بکر ثانی، حوض کوثر پر محمد اول ابو بکر ثانی، میزان پر محمد اول ابو بکر ثانی، جنت میں داخلے کے وقت محمد اول ابو بکر ثانی. لیکن میرے پیغمبر صدیق کی عظمت دیکھ، آج غار ثور میں داخلے کے وقت، انٹری کے وقت صدیق اول ہو گیا محمد ثانی ہو گیا.